السلام علیکم دوستو، الراجی اے ٹی ایم میں ایک نیا سسٹم شامل کیا گیا جس کے ذریعے سے اگر کسی کا کوئی ایمرجنسی ہے بجائے کہ وہ بینک میں چلا جائے وہ بغیر بینک کے اے ٹی ایم سے زیادہ پیسے وڈرا کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ ویڈیو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، یہ الراجی کا اے ٹی ایم جو بینک ہے اس میں جو لگی اے ٹی ایم ہے وہی ہے جو پہلا آپ لوگ دیکھ رہے ہو، یہ تو کارڈوں کے لیے ہے، پھر یہ جو بیچ میں دو ہے یہ صاحب نقدی ادا کے لیے، ڈپازٹ کے لیے، وڈرا کے لیے ہے، اور جو لاسٹ والا ہے یہ دوستو اس سے آپ لوگ اگر بینک میں رش ہے، آپ کو پیسے چاہیے تو اس سے آپ 5000 سے زیادہ یعنی 50000 ریال تک آپ اس سے نکال سکتے ہیں۔ اگر کوئی چھٹی جا رہا ہے اس کو زیادہ پیسے نکالنے ہیں تو وہ الراجی کسی بینک میں جائے، اگر اس کا الراجی کارڈ ہے تو اس سے وہ زیادہ پیسے نکال سکتے ہیں۔ اس میں سمپلی آپ نے کارڈ ڈالنا ہے، کارڈ ڈالنے کے ساتھ آپ سے مہذب بینک سے اندر اسی اے ٹی ایم کے ذریعے پوچھے گا کہ اگر آپ نے 5000 سے زیادہ پیسے نکالنے ہیں تو اپنا بطاقہ اخوال یا اخوال کارڈ جو ہے وہ آپ نے اس میں ڈالنا ہے۔ جیسا آپ اس میں کو انسرٹ کرو گے تو اسکرین میں آپ کا سائن کا آپشن آ جائے گا، اسکرین پر آپ نے سائن کرنا ہے اپنا، جیسا آپ کا سائن ہو جائے، سائن آپ کا صحیح ہے تو جتنا ادا آپ نے کرنا ہے 50000 ریال تک آپ اس سے بغیر بینک اس کے بغیر آپ ادھر سے پیسے وڈرا کر سکتے ہو۔ یہ سروس جو ہے صرف اور صرف بینک ورکنگ ٹائم میں ہے اور آئندہ دنوں میں پھر یہ 24 گھنٹے کام کرے گا۔ جزاكم الله بالخير، لا دخلت بنك الراجحي دائما تلقط الصرافات، هذه تلقون الصرافات هذه، هلا والله السلام، هذه تعرفون انها ذاتية اخرج بطاقات، البطاقة اذا كان بطاقتك طايبة ولا شيء تطلع بطاقتك، هذه السحب والايداع، هذه وشيله اكثر الناس ما يدري وشيله، هذه خدمة حلوة بالبنك صراحة مسكتة، بس وشو خبرونا التطور يصير يوم بعد يوم، هذه بس انها تعمل وقت الدوام الرسمي. أنا والله جيت البنك ولقيت زحمة داخل، ماني واقف أنتظر، تجي تحط البطاقة هنا، بطاقة الصراف على طول، أول ما تركب البطاقة يكلمك الموظف على طول، هذه للسحب، تبي تسحب مبلغ أكثر من 5، 10، 15، 20، 50 ألف المبالغ، أول ما يتصل بك الموظف على طول، أول ما تحط البطاقة يكلمك الموظف يقول حط بطاقة الأحوال هنا، دخل بطاقة الأحوال هنا، يطلع لك التوقيع توقع، يكلمك وش المطلوب؟ المطلوب ابي مبلغ، والله مبلغ وقدره، على طول يسحب لك ويعطيك اياه. لا تمسك سنه ولا تجي موظفين ولا تجي صرافين ولا تجي شيء. كله من الخدمه الذاتيه. اليوم وقت الدوام الرسمي. ان شاء الله ان شاء الله بالايام الجايه صار رايح ان شاء الله رايح يمدونها غير الدوام الرسمي. فهي خدمه صراحه للايداعات والمبالغ اللي اكبر من الصرافات العاديه.